अस्सलाम वालेकुम जुले आदाब सत श्री अकाल। तो आज 11 अक्टूबर को हम आपको मेरे एक दोस्त ने कहा था कि आप नर्सरी के बारे में ज़रा आप ब्रीफिंग करो, नर्सरी कैसे लगते हैं, किस किस चीज़ का नर्सरियाँ लगते हैं। तो आज मैं इसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। अंदर हम आपको ग्रीन हाउस का अंदर, ये बाहर का गार्डन है। तो यहाँ पर इसका अंदर बहुत सारे वैरायटी का फ्रूट्स और बहुत सारे किस्म की लगी हुई है। यहाँ पर रिसर्च करते हैं। असल में हम सर्दियों में इस जगह में रहते हैं, तो सर्दियों में हमें टाइम मिलता है कि इसका अंदर रिसर्च करते रहो, देखते रहो, यहाँ पर तजुर्बा करते रहो। तो मैं वहाँ क्या तजुर्बा कर रहे हैं सर्दियों का मौसम में, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन मेरे हिंदी सही नहीं, टूटी फूटी। लोग मुझे कहते हैं कि आप तो अजीब अजीब को बातें करते हैं, हिंदी आपका समझ नहीं आते हैं। तो मैं कहते हैं यार, हिंदी ही उर्दू ही कहाँ से बना है? जो आपको अच्छा लगे वही अच्छा है। किसी ने यार अलिफ बे बनाया, किसी ने का खा बनाया, फिर वो ज़बान बन गया। तो आपको जो अच्छा लगे, मैं समझते हैं वही सब कुछ अच्छा है। तो मैं अभी आपको लेके जा रहे हैं, ये घर 1990 में बना हुआ घर है। तो इसी का अंदर ग्रीन हाउस है। लेकिन आजकल का टेक्निक क्या कहते हैं कि अभी हम यहाँ नहीं आए हैं, हम आएंगे दिसंबर का पहला हफ्ते में। इससे पहले अभी क्या हाल है आप देख सकते हैं। उसके बाद जब आपको दिसंबर का महीना आएगा तो फिर क्या हाल होगा, ये आपको दिखाएंगे। देखो, अब हम इस घर का अंदर से जा रहे हैं। कहाँ पर? ग्रीन हाउस का अंदर। यहाँ पर अभी जो कबाड़ ववाड़ फेंक रहे हैं, तो यहाँ पर हम कुर्सी लगाकर जो मेहमान आते हैं तो यहाँ पर हम बैठाते हैं, तो बहुत खुश होते हैं। देखो, इस वक्त आपको बहुत घना नज़र आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं कि यहाँ हम रहते नहीं हैं, जितना घास है। देखो, ये है अंजीर लगा हुआ है, बल्कि और एक जगह में भी देखा था। तो इस तरीके से अंजीर का पेड़ है। ये है आपका कीवी, आप देख रहे हैं इसका पत्ता, ये कीवी बहुत दूर जा रहे हैं। तो इसी तरीके से हम आप इसको काट कर बिल्कुल ज़ीरो पे लेके जाएंगे, फिर इसका अंदर फिर नया लगाएंगे सर्दियों में खाने के लिए। इससे पहले आज हम मेरे दोस्त ने कहा था नर्सरी के बारे में। देखो, हमने इसका अंदर आप देखो रिसर्च करते हैं कैसे। देखो, ये है एक डब्बे में, ये क्या है, ये आपका प्योर वो है, क्या कहते हैं, रोड़ी। ये आपका प्योर खाद। मैंने तजुर्बा ये किया था कि इस खाद का अंदर डालने से कहाँ बनता है, मतलब मिट्टी के किस्म किस्म रेतला खाद। और ये है बुरादा, नहीं ये, हाँ ये बुरादा। और ये आपका मिट्टी, ये आपका कोकोपीट। तो इनमें किस में कौन सा पेड़ लगता है, वो भी आज तक कभी लगने में कामयाब ना हुआ हो। जैसे गुलाब वगैरह तो लगता है, हम सबको पता है। देखो, इसमें भी कई किस्म की मिट्टी, इसमें कितना लगा है। एक ये पेड़ लग गया है, एक ये पेड़ लग गया, लेकिन ये रोड़ी वाला है। देखो, रोड़ी वाला मिट्टी। अब उससे भी थोड़ा बारीक, यानी रेत में बढ़िया लगते हुए देखा है मैंने। क्योंकि देखो, यहाँ पर ये अंजीर का मैंने कटिंग लगाया था, ये लग गया। देखो, ये अंजीर का पेड़ है। और इसमें क्या लगा है, और एक चीज़ बात ये लगा है कि इसका अंदर ये है सीताफल। देखो, केस्टर्ड एप्पल कहते हैं, जैसे ये देखो ये। उसके बाद यहाँ पर और एक कलम लगा है, ये तो ये भी लगा है। और यहाँ पर ये लगा है क्या कहते हैं, जैतून, ऑलिव। ये देखो, ये जैतून लगा हुआ है। तो मैं इस तरीके से तजुर्बा कर रहा हूँ कि कौन सा मिट्टी में कौन सा पेड़ का कटिंग लग रहा है। इसी तरीके से मुझे कामयाबी मिला है कि आज तक ना लगने वाला, जैसे जैतून का, और इसके भी कटिंग देखो लगती हुई आपको दिखाई दे रहे हैं, अंजीर का। इसी तरीके से ये इसके भी लगते हैं, ये क्या कहते हैं कि लोकट, ये लोकट का है। और इसी तरीके से ये जैतून का मैंने यहाँ पर वो लगा रखा है, आपको कई बार दिखाया था शायद। ये देखो, इसमें कटिंग लगा है। ये है कि क्या कहते हैं, इनका नाम मुझे मालूम नहीं। इसका अंदर हम रिसर्च कर रहे हैं कि कौन सा चीज़ कहाँ लग रहे हैं। तो इसी तरीके से अभी आप देख रहे हैं, इसके अंदर सारे चीज़ों का रिसर्च चलते हैं। ये है परसिमोन, और ये है केस्टर्ड, ये क्या कहते हैं, पिकानट।
اور اسی طریقے سے یہ بھی کچھ اور قسم کا ہے. مجھے زیادہ سے زیادہ نام سمجھ میں نہیں آتا ہے، اس لیے آپ کو بولنے میں پرابلم آتے ہیں. دیکھو اس کا اندر پورا جیسے میں نے کل دکھایا تھا آپ کو نرسریاں لگا ہوا، یہاں پر بھی ہم دانہ لگاتے ہیں. نرسریاں لگانے کے بعد اس کا اندر سارے نرسریاں نکلی ہوئی ہے. تو میں آپ کو دکھا دوں اس کا اندر ابھی یہ کیوں ہم گنا رکھتے ہیں. جب اس کا اوپر ہم چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں، جیسے ہم نے نرسری لگا دیا، دیکھو یہ سارے اخروٹ کا ہے. دیکھیے یہ سارے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اخروٹ کا پتا ہے. اسی طریقے سے اب یہاں پر اس کا اندر بھی سارے نرسریاں لگی ہوئی ہے، کیونکہ اس کو ہم گھاس گھوس نکالتے ہیں یا اس کے چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں تو اس کا جڑ ہل جاتے ہیں، پھر لگتا نہیں ہے. دیکھو ابھی کچھ دن بعد آپ کو دیکھنے کو ملے گا یہ ایک عجیب سا دیکھنے کو ملے گا. آج کا ڈیٹ میں دیکھو آپ کو یہ عجیب دیکھیں، یہ سب نکال رہے ہیں. تھوڑی دیر بعد آپ کو پتہ چلیں گے کہ یہ سب کچھ صاف ہوگا اور پھر نیا سسٹم یہاں پر شروع ہوگا. تو اس گرین ہاؤس کے اوپر بلکہ تنقید کیا کہ یہ کیا ہے. دیکھو اب یہاں پر دیکھو، یہاں پر مچھلی کا ٹینک آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں سے آپ کو پانی آتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں. تو جب آپ نے سردیوں میں دیکھیں گے تو آپ کو کیا دیکھنے کو ملے گا، اس کا اندر مچھلی. اور یہاں پر یہ ہے بلیک بیری جو آپ پتا دیکھ رہے ہیں، یہ ہے کیا انار. اور یہ ہے پتہ نہیں اس کا نام مجھے معلوم نہیں. تو اس کا اندر یہ ہے سردیوں میں ہم رہنے والا جگہ. تو دیکھو آپ کو میں نے کیوی کہا تھا، دیکھو یہ کیوی کا پتہ ادھر سے کیوی کے بیل جا رہے ہیں. تو اس طریقے سے ہم آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اب نومبر میں، ہاں ہم آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ نومبر یا دسمبر جیسے ہم پیڑ پودے لگاتے ہیں یا ہم کٹنگ لگاتے ہیں تو ہم کب لگاتے ہیں؟ مارچ میں لگاتے ہیں یا اپریل میں لگاتے ہیں. لیکن یہ غلط ٹائم ہے. دیکھو یہاں پر انار، دیکھیے انار لگا ہوا ہے. تو یہاں پر یہ لگانے کا ٹائم میرے حساب سے نومبر دسمبر میں لگانا چاہیے، بلکہ نومبر دسمبر اور جنوری میں. کیونکہ نومبر دسمبر میں جنوری میں جب آپ کو کٹنگ لگاتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو دکھایا، تو کیا ہوتے ہیں کہ اس کو جنوری میں اب اس کا انڈا دینا شروع کرتے ہیں. جنوری سے شروع کرتے ہیں وہ اپنا کام کرنا. سردی پر اس کا انڈا بنڈا جو بھی دیتے اس کا سسٹم بناتے بناتے جب مارچ آ جاتے ہیں تو پھر اس کو جڑ آنا شروع کرتے ہیں. لیکن ہم یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہم پیڑ پودے جو بھی لگاتے ہیں ہم مارچ میں شروع کرتے ہیں. مارچ میں شروع کرنے والے پیڑ پودے لگنے کا کم چانس ہوتے ہیں. جیسے آپ گلاب کا بھی کٹنگ کرے یا آپ کسی بھی چیز کا کٹنگ کرے تو دسمبر جنوری اس کا اصلی ٹائم ہے. ہم انشاءاللہ دسمبر جنوری میں کٹنگ کرتے ہوئے ہم آپ کو پھر ویڈیو بنا لوں گا. تو یہ ہے چھت کے اوپر کے نظارہ ہے. یہ چنار کا پیڑ جو آپ بڑا دیکھ رہے ہیں، تو یہ آپ کا اوپر چھت کا ہے. یہاں سے انگور کا بیل ادھر سے جاتے ہوئے نے کئی بار کہا آپ کو. دیکھو اب ہم آگے لے چلتے ہیں سردیوں میں ہم کیا کس طریقے سے سسٹم چلاتے ہیں. دیکھو یہ سنٹیکس ہے، اس میں چھوٹا سا چھت لگایا ہے جہاں ہم کچن کہتے ہیں. تو دیکھو آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا، یہ بخاری کا نالکا. اس کے اوپر ہم سردیوں میں کیا رکھتے ہیں؟ ایک سنٹیکس رکھتے ہیں. رکھنے کے بعد یہ ٹھنڈا پانی والا سنٹیکس، یہ آپ کا گرم پانی والا سنٹیکس. جب اس کے اوپر چھت لگاتے ہیں، لگانے کے بعد اب وہ جو دھواں آپ کو میں نے کہا کہ یہ ہے اوپر کے نظارہ. تو دیکھو اس میں ہم سردیوں میں پھر پالیتھین ڈالتے ہیں. یہاں پر ہمارا زو رہتے ہیں. دیکھو یہ اوپر آپ کا اخروٹ کا پیٹ، یہ مچھلی کا ٹینک، یہ ایریا. تو اس گرین ہاؤس کو میں نے بنانے کی طریقہ اس طریقے سے بنایا تو کافی نکتہ چینی ہوا ہے کہ کیا یہ وہ جیسے بھی ہے. تو اب ہم اس کو سردیوں میں ہم یہاں پر پالیتھین ڈھکتے ہیں. پالیتھین ڈھکنے کے بعد آپ دیکھیں یہ گھر کا ہے. تو کیا اس میں فائدہ یہ ہے، دیکھیے چنار کا پیڑ دیکھو اتنا بڑا ہوا ہے، شاید لداخ میں پہلا چنار ہوگا. تو یہ دیکھیے آپ کو اب یہ نیچے گھر آپ کو ہم نے دکھایا، اوپر آپ کو ادھر پانی کا سنٹیکس والا دکھایا جہاں جس کے نیچے ہم رہتے ہیں. تو اس کا اندر جب ہم
اب نیچے بخاری کا آگ لگاتے ہیں تو یہ سارے ہیٹس، ایک تو پانی گرم کرتا ہے، دوسرا یہ ٹھنڈا پانی، تیسرا آپ کو اسی ہیٹ سے اس گھر کو بھی گرم کرتا ہے۔ کرنے کے بعد جب 10 دن یا 20 دن موسم خراب بھی رہا تو گھر کا ہیٹ پورا اس گرین ہاؤس میں آنے کے بعد یہاں پر ایک عجیب سا فضا بنتے ہیں۔ لیکن مجھے افسوس یہ ہے کہ ہمارا لداخ کے کوئی بھی افسر ہو یا کوئی بھی لوگ ہو، تو کسی نے دلی میں ایک تجربہ کیا، وہ کامیاب ہوا تو وہ ہمارا لداخ میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ لداخ میں بھی ویسے بنے۔ اب لداخ میں کیسے بنے؟ لداخ میں تو مائنس ٹمپریچر پہ ہے۔ تو اس طریقے سے ہمارے لداخ کے لوگوں کو یا سرکار کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پر کون دیکھ رہے ہیں، لوکل چیز پہ ریسرچ کون کر رہے ہیں۔ پیڑ پودوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہاں یہ فلانا پیڑ ہے، یہ ہمارے یہاں نہیں لگ سکتے ہیں، وہ فلانا پیڑ ہے ہمارے یہاں نہیں لگ سکتے ہیں۔ تو اس پہ کم کم تجربہ کرے کہ ہو سکتا ہے وہ جو پیڑ وہاں نہیں، یہاں اس جگہ سے دلی سے یا پنجاب سے بھی بڑھیا یہاں لگتا ہو، کس نے دیکھا؟ تو آج تک کا تاریخ ہے کہ کہتے ہیں کہ چنار کشمیر میں ہی ہوتا ہے اور کہیں جگہ پہ نہیں ہوتا ہے۔ یہ دیکھو یہاں پر بھی ہوتا ہے، دیکھو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ چنار کا پیڑ ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں تو اتنا بڑا پیڑ ہوا ہے، ایسا 2-4 پیڑ چنار کا ہوا ہے۔ تو اسی طریقے سے ہم اور آپ کو، بالخصوص ہمارا لداخ اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے، یہ سوچنا چاہیے۔ ایک سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ فلانا آدمی سائنٹسٹ ہے، اس نے یہ کیا، فلان کیا، فستان کیا، تو وہ بھی تجربہ کرنے کے بعد، محنت کرنے کے بعد، مشقت کرنے کے بعد، اپنا سرزمین پہ تجربہ کرنے کے بعد کچھ کامیابی ملا ہوگا۔ لیکن ہمارے لداخ کے لوگوں میں یہ سوچ نہیں ہے۔ بس ہمارا لداخ اور گلگت بلتستان میں بھی میں نے دیکھا ہے، بس پیچھے سے کسی نے کچھ کہا تو کہا، بس یہی ہمارا لداخ بلتستان میں بھی تھوپنا چاہیے، یہی ہمارا لداخ میں بھی ہونا چاہیے۔ میرے خیال میں وہ صحیح نہیں۔ تو ہم اپنا حساب سے محنت کرنا چاہیے۔ آپ لوگ، میں نے ایک کویتا بنایا کہ پڑھ تم سبق، پڑھ تم صدق، سبق دیانت کا، مشاقت کا، زراعت کا، لیا جائے امامت کا، عدالت کا، امانت کا۔ تو آپ بھی جیسے سبق کو پڑھنا ہے، تو میں کئی بار کہہ چکے ہیں کہ یہ پڑھنے والا 25 سال کاغذ اور پین کے ساتھ چھڑتے رہا۔ ایک آدمی نے نوکری نہیں کیا، نہیں پڑھا، بالکل گھر میں رہا، 25 سال اسی زمین اور پتھر اور ہریالی اور پیڑ پودوں کے ساتھ کھیلتے رہا۔ تو آپ بتاؤ کس کو تجربہ ہوگا، کس کو معلوم ہوگا؟ لیکن تعلیم یہ نہیں کہ میں تعلیم مت پڑھو، تعلیم وہ کی روشنی ہے کہ آپ کو اندھیرے سے ٹارچ کی طرح لے کے جاتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے آج کا تعلیم بس ڈگری ملا تو بس میں سب کچھ ہوں، کسی کاغذ میں پڑھا بس وہی ہونا چاہیے، نہیں۔ اس کاغذ میں جو لکھا ہے، اس کتاب میں جو لکھا ہے، اسی پہ ہم اور آپ کو تجربہ کرنا چاہیے، کیا یہ کتاب میں سچ ہے یا نہیں ہے۔ تو دلی میں تجربہ کیا، آپ کو مثال کے بات پر عرب میں تجربہ کیا، اسرائیل میں تجربہ کیا، چائنا میں تجربہ کیا، تو وہ ہمارا لداخ کا ٹمپریچر، لداخ کا ٹھنڈ میں وہ کیسے رہیں گے؟ ہم اپنا لداخ کا کبھی کوئی سائنٹسٹ بن جائے، ہمارے اپنا اسی ٹمپریچر کے ہمالیین ریجن کا لوگ کوئی تجربہ کر کے آگے دیش کے لیے بھیجے، لیکن یہ ہمارا سمجھ میں نہیں آتے۔ میں حیران ہوں، ایک بار آپ نے بھی دیکھا ہوگا، آپ لوگوں نے، میرے لداخ کے لوگوں کو، ایک لداخ میں پلس یعنی کیا کہتے ہیں، ہائر سیکنڈری کے کمپٹیشن ہوا ہے، پتہ نہیں ایگریکلچر کا۔ تو ایک لڑکا میرے پاس آیا، کہا جی ہمیں پروجیکٹ بنانا ہے، ہائر سیکنڈری ٹیکسی کا پروجیکٹ بنانا ہے۔ میرے سمجھ میں نہیں آتے تھے کہ پروجیکٹ کسے کہتے ہیں۔ تو اس لڑکے نے مجھے سمجھایا، اس طریقے سے ایک مکان کا ڈھانچہ بنانا ہے، ایک گرین ہاؤس کا ڈھانچہ بنانا ہے، پھر اس کو دکھانا ہے۔ پھر میں نے کہا بیٹا، پھر آپ کے لیے بہت آسان ہے، جو میرے گھر میں بنا ہوا ہے اسی کو آپ پیش کرو، اسی نقشے کو آپ بنا لو، لے کے جاؤ، آپ فرسٹ آئیں گے۔ لیکن اس لڑکے کو، ان بچوں کو پورا ایکسپلین نہیں کر پایا، جس کی وجہ سے لداخ میں فرسٹ آیا لیکن یوٹی میں سیکنڈ آیا۔ تو اگر یہ پورا، ابھی دیکھیے میں نے سنا ہے کہ یہ حیدرآباد میں لے جائیں گے، یہ بہت بڑا اس کا یہ ہوگا وہ ہوگا، تو میں کہتے ہیں کہ جہاں آپ لے کر جا رہے ہیں تو ایک بار آ کے میرے گھر میں یہ چیزیں بنا ہوا ہے، لیکن اس کا آدھا پیش کر پایا، آدھا وہ بچے لوگ نہیں بتا پایا۔ تو ایک گرین ہاؤس، اسی ایک گرین ہاؤس کا اندر میں نے
कई किस्म का, शायद मैंने आपको बता दी, उसी में मशरूम, उसी में बायो गैस, उसी का अंदर टेम्परेचर मेंटेन रखने का सिस्टम, उसी का हीट से घर को गर्म होना, उसी ग्रीन हाउस का हीट से आपको घर का हीट से ग्रीन हाउस गर्म होना, और इसी के ऊपर जब पानी गर्म करके घर में बाथरूम में पानी, ये सारे सिस्टम एक ग्रीन हाउस के ज़रिए हमने बना रखा है। लेकिन आज तक लद्दाख ग्रीन हाउस जो आते हैं तो वो सिर्फ़ कि सिर्फ सर्दियों में आपको सब्ज़ी खाने को मिलता है, लेकिन गर्मियों में हीट की वजह से कुछ नहीं मिलता। मेरे ग्रीन हाउस में शायद मैंने वीडियो बना रखा है, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, उसका टेम्परेचर हम खुद अपना हाथ में कंट्रोल कर रखा है। हम खुद बना सकते हैं, जितना आपको टेम्परेचर चाहिए उतना बना सकते हैं। तो ऐसे चीज़ें हम और आप सबको, बिलखुसूस हमारे स्कूल के बच्चों को ये समझना चाहिए कि हम कुछ नया तजुर्बा करके अपना लद्दाख के हिसाब से, अपने बल्तिस्तान के हिसाब से, अपना टेम्परेचर के हिसाब से ये सोचने के बजाय, हमारे बच्चे भी पढ़ते हैं तो बस नकल के साथ पीछे पड़ा हुआ है, किसी ने कुछ कहा तो वही सच है, लेकिन उसमें क्या सच है या गलत है वो देखने के लिए कोई नहीं आता। तो एक वो पुराने बुज़ुर्ग का या किसी मेहनत कश का बारे में एक किताब लिख के आते हैं, तो कहाँ तक वो किताब सच है कोई गारंटी नहीं है। तो मैंने ख़ुद देखा है, मेरा हालत ज़िंदगी के बारे में या कुछ बारे में आर्टिकल आते हैं, बहुत सारे लोग लिखते हैं, तो वो राइटर बहुत माहिर होता है, उसको पता है कि कैसे लिखने से लोग पसंद करेंगे, वो अपना हिसाब से लिखते जाते हैं, नाम किसी का और कहानी अपना। लेकिन हम फिर उसको डॉक्टर कलाम का नाम लेके, महात्मा गांधी का नाम लेके, या जैसे मतलब ऐसे बड़े बड़े शख्सियत का नाम लेके फिर उस किताब के ऊपर लिखते हैं। लिखता है वो अपना मर्ज़ी से कहानी को खूबसूरत बनाने के लिए। लेकिन हम अपील करते हैं आप लोगों को भी, अगर हम जैसा नाचीज़ का बात भी सुने तो आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं। मैं कई बार कहा है 9469525550, इसी पे व्हाट्सएप भी है। यूट्यूब में गोवा अली आप सब जानते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि हम अपना लद्दाख से भी कोई आदमी बन के बाहर जाए, लद्दाख के तजुर्बा भी दुनिया को दिखाइए, लद्दाख की मेहनत भी दुनिया दिखाए। लेकिन बदकिस्मती से ये नहीं हो रहे हैं। तो शायद हम जो दिल में आते हैं हम कहते रहते हैं, मेरे ज़बान भी टूटी, मेरे दांत भी टूटी, तो बात सही नहीं होगा। तब भी आप लोग माफ़ करना। यकीनन अच्छा लगा तो खैर, आप लोग कमेंट्स तो नहीं लिखते हैं, फिर भी चलो हम अपील तो करते रहेंगे। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।